बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रक्स न्यूज़ के साथ मैं हूं मोमना शहबाज। खबर शामिल करते हैं रावलपिंडी से, जहां ट्रैफिक पुलिस ने इस्लामाबाद में सियासी पार्टियों के जलसे के हवाले से ट्रैफिक प्लान जारी कर दिया। CTO नवीद इरशाद का कहना था कि ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने के लिए ट्रैफिक पुलिस के 370 से ज़ायद एहलकार तैनात होंगे। अहम शाहराहों पर रैलियों के गुजरने के दौरान ट्रैफिक को मुतबादिल रास्तों पर डाइवर्ट किया जाएगा। किसी किस्म की एमरजेंसी की सूरत में एम्बुलेंसेस और एमरजेंसी गाड़ियों के लिए खुसूसी ट्रैफिक प्लान तश्कील दे दिया गया। शहरी मुतबादिल रास्तों का इस्तेमाल करें। रैलियों के गुजरने के दौरान शहरी मरी रोड पर गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। CTO रावलपिंडी नवीद इरशाद का कहना था कि शहरी ट्रैफिक की सूरत हाल के मुतालिक हेल्पलाइन नंबर और रेडियो स्टेशन 88.6 से आगाही हासिल कर सकते हैं। एक और खबर शामिल करते चलें रावलपिंडी से, जहां CPO उमर सईद मलिक की जेर सदारत लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल के हवाले से मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में SSP इन्वेस्टिगेशन, SSP ऑपरेशन, चीफ ट्रैफिक ऑफिसर, SP CIA, SP सिक्योरिटी और SP कोसार ने शिरकत की। इस मौका पर CPO उमर सईद का कहना था कि हालिया मुल्क की सूरत हाल में फुल प्रूफ सिक्योरिटी और ट्रैफिक की बिलातातुल रवानी को यकीनी बनाया जाए। शरपसंद अनासर की सरगर्मियों पर कड़ी निगाह रखेंगे। जमातों की रैलियों के साथ साथ शहरियों की जानो माल की हिफाजत पुलिस की अवलीन तरजीह है। खबर शामिल करते हैं लाड़काना से, जहां डोकरी एहसास कफालत सेंटर में खवातीन के साथ बड़ा फ्रॉड सामने आ गया। एहसास रजिस्ट्रेशन और सर्वे के साथ अदायगी के नाम पर खवातीन से पैसे बटोरने वाला बड़ा गिरोह मौजूद है, जिसमें एहसास कफालत के अफसरान के साथ कुछ और लोग भी मुलव्वस हैं, जो खवातीन को मिलने वाली रकम की कटौती का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। उन्होंने वजीर आजम पाकिस्तान नैब सखर समेत डिप्टी कमिश्नर लाड़काना से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से, जहां अंजुमन मदनी वेलफेयर ट्रस्ट के ज़ेरे तमाम वर्कर कन्वेंशन मुनक्कद किया गया, जिसमें पूरे पाकिस्तान की तंजीमों ने भरपूर शिरकत की। इस हवाले से मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदे रमज़ान बशीर से। जी रमज़ान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल जी, अंजुमन मदनी वेलफेयर पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम गुजरांवाला इलाके कामोकी में एक बहुत बड़ा वर्कर कन्वेंशन मुनक्कद किया गया, जिसमें पाकिस्तान भर से मुख्तलिफ तंजीमों के अहदेदारान ने शिरकत की, जिसमें अंजुमन मदनी वेलफेयर ने मेज़बानी की। पाकिस्तान भर से आए हुए अहदेदारान ने खिताब करते हुए कहा कि अंजुमन मदनी वेलफेयर ने पूरे मुल्क के लिए फलाई काम किए हैं। चेयरमैन मियां मजूद ने खिताब करते हुए कहा कि करीब गुजरांवाला में एक हॉस्पिटल भी अंजुमन मदनी वेलफेयर के ज़ेरे तमाम बनाया जा रहा है। इसके अलावा और भी काफ़ी मनसूबे शुरू किए जा रहे हैं, जिससे इलाके की गरीब आवाम को काफ़ी हद तक फ़ायदा पहुँचेगा। आहल पर पाकिस्तान भर से आए हुए कैदी ने भी खिताब किया। जी बहुत शुक्रिया रमज़ान बशीर, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। खबर शामिल करते चले भकर से, जहां बाहूकार AC एंड ऑटो इलेक्ट्रिशियन का शानदार इफ्तिताह कर दिया गया। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं सुल्तान बाहू। बाहू कार AC एंड ऑटो इलेक्ट्रिशियन का शानदार इफ्तिताह कर दिया गया है। इफ्तिताह का बाकायदा आगाज नात और तिलावत कुरान पाक से किया गया, जिसकी शहादत चौधरी मोहम्मद ताहिर सुल्तान अल कादरी ने हासिल की। इफ्तिताही तकरीब में हजरत अल्लामा साहिबजादा पीर मंसूर सुल्तान अल कादरी, साहिबजादा पीर डॉक्टर आबिद सुल्तान बाहू, अलहाज शेख मोहम्मद अयूब चेयरमैन CPLC, सरदार असजद कुद्दूस खान शाहानी एडवोकेट, हाजी महबूब अहमद मलिक चीफ वार्डन सिविल डिफेंस, सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल डॉक्टर वकार अजीम, सदर अंजुमन ताजरान राना मोहम्मद अशरफ खान के साहबजादे राना अहमद अली एडवोकेट ने खुसूसी शिरकत की और इफ्तिताह किया, जबकि हजरत अल्लामा साहिबजादा पीर मंसूर सुल्तान अल कादरी और साहिबजादा पीर डॉक्टर आबिद सुल्तान बाहू ने कारोबार की कामयाबी और तरक्की के लिए खुसूसी दुआ की और कहा कि हक हलाल रोजी कमाना ऐन इबादत है। हलाल रोजी कमाने वाला अल्लाह ताला का दोस्त है। इस मौका पर मोहम्मद नईम गादी, ओनर मोहम्मद मोटर, चौधरी गुलाम फरीद, पंजाब पुलिस, राना सगीर अहमद सोबी, सैयद नदीम शाह, ओनर कंदील मोटर, नसीर हैदर, ओनर हैदर ऑटोस, शफीक फरोजी और आमिर शफीक फरोजी व इदनान बारवी भी मौजूद थे। जबकि बाहू कार AC एंड ऑटो इलेक्ट्रिशियन के मालकान चौधरी मोहम्मद इकबाल बाहू, चौधरी मोहम्मद हुसैन शाहिद, चौधरी मोहम्मद मनव्वर हुसैन ने आने वाले मेहमानान का शानदार इस्तकबाल किया और शुक्रिया अदा किया। कैमरा टीम के हमरा चौधरी सुल्तान बाहू बखर। रुक करते हैं हाफिजाबाद का, जहां हाफिज बच्चों की दस्तारबंदी के हवाले से तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब तकसीम असनाद और दस्तारबंदी में हिफाज़ इकराम और इनके वालिदैन और रिश्तेदारों की खुशी दीदनी थी। तकरीब में दावत इस्लामी हाफिजाबाद के ज़िले अमीर वसीम अतारी, साबिक कौंसलर फराह अब्बास लोन, मजर वड़ाइट, सैयद जहीर
سید ظہیر بادشاہ، شہباز گل اور شہزاد امین بھٹی مہمان خصوصی تھے۔ پنجاب میں پرائمری تعلیم کے بعد بچوں کو قرآن حفظ کرنے کے بعد 8ویں کلاس میں داخلہ دیا جاتا ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں قرآن کریم کو حفظ کرنے والے کی سفارش سے اس کے اہل خانہ کی بخشش کر دی جاتی ہے۔ پہلے جو بچہ اسکول میں نہیں چلتا تھا اس کو اسلامی مدرسے میں ڈال دیتے تھے، مگر اب دور بدل چکا ہے۔ متعدد اسلامی مدرسوں میں جدید نظام سے اچھے گھروں کے بچوں کی اکثریت قرآن پاک حفظ کرنے کو ترجیح دیتی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے، جہاں ورلڈ نالج پبلک اسکول کی 22ویں سالگرہ بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع پر ایک تعلیمی سیمینار کا بھی انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کی صدارت گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول پرنسپل علی انور عسکری نے کی۔ ورلڈ نالج پبلک اسکول پرنسپل غلام حسین بھٹی، استاد قربان علی نوناری، استاد سعید احمد بھگیو، عبدالرؤف بھگیو، میڈم آسیہ اور دیگر بھی شامل تھے۔ تعلیمی سیمینار میں باڑہ شہر کے سیاسی، سماجی، علمی، ادبی، صحافی اور نوجوان نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر سربراہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ورلڈ نالج پبلک اسکول 22 سال پہلے محترم قمر بھٹی شہید نے قائم کیا تھا۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ پسگردائی کے معصوم بچے تعلیم جیسے زیور سے محروم نہ ہو سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسکول انتظامیہ کو سرخرو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے اسکول کو قائم رکھا۔ خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور سے، جہاں قائم پور میں تیزاب گردی کا واقعہ پیش آیا۔ نامعلوم افراد خاتون پر تیزاب پھینک کر فرار ہو گئے۔ اسلام پورہ کی رہائشی نبیلہ بی بی، جو کہ اپنے بچوں کو اسکول جاتے ہوئے دروازے پر کھڑی ہو کر دیکھ رہی تھی کہ اسی اثنا میں 2 نامعلوم نوجوان جنہوں نے اپنے چہروں کو نقاب سے ڈھانپ رکھا تھا، نبیلہ بی بی کے چہرے پر تیزاب پھینک کر موٹر سائیکل پر فرار ہو گئے۔ تیزاب سے نبیلہ کا چہرہ متاثر ہوا۔ 1122 نے متاثرہ کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی شروع کر دی۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے، جہاں جناب پبلک ہال میں بنایا گیا احساس کفالت سینٹر بدنظمی کا شکار ہو گیا۔ بزرگ اور معذور خواتین خوار ہونے لگی۔ خواتین کے لیے نہ سائے کا انتظام ہے، نہ پینے کا صاف پانی میسر ہے۔ بزرگ اور معذور خواتین خوار ہونے لگی۔ عملہ خواتین سے بدتمیزی اور بدسلوکی کرنے کے ساتھ ساتھ احساس کفالت سے ملنے والی رقم سے کٹوتی بھی کر لیتا ہے۔ خواتین کی کثیر تعداد نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ فوری طور پر نوٹس لے کر سہولیات کا انتظام کیا جائے اور بزرگ اور معذور خواتین کے لیے علیحدہ بیٹھنے کا انتظام کیا جائے تاکہ مستحق خواتین حکومت کی جانب سے دی جانے والی رقم سے مستفید ہو سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں اکاڑہ سے، جہاں ڈی پی او اکاڑہ فیصل گلزار کی ہدایت پر پولیس نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی۔ مشہور زمانہ منشیات فروش بااثر لوگوں کی پشت پناہی کا حامل منشیات فروش علی حسنین کے قبضے سے 2 کلو کے قریب چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اہل علاقہ نے شیرگڑھ پولیس کو خراج تحسین پیش کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں گوجرانوالہ سے، جہاں کمشنر گوجرانوالہ ڈویژن احسان بھٹا نے کہا کہ گوجرانوالہ ڈویژن کے تاریخی اور ثقافتی ورثے کی بحالی، حفاظت اور ترویج کے لیے تیزی سے عملی اقدامات کا آغاز کر دیا گیا۔ کمشنر گوجرانوالہ کا کہنا تھا کہ ڈویژن میں پہلے عجائب گھر کے قیام کو بھی حقیقت کا روپ دینے کے لیے محکمہ آثار قدیمہ کے افسران کو خصوصی طور پر گوجرانوالہ مدعو کیا جا رہا ہے تاکہ وہ مکمل یکسوئی کے ساتھ عجائب گھر کے جلد قیام کو ممکن بنا سکیں۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا، جس میں ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ عارف عمر عزیز، ASI ہائی ویز رائے محمد نواز، ADC اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران سمیت محکمہ آثار قدیمہ کے افسران نے بھی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت کی۔ انہوں نے کہا کہ پہلے مرحلے میں حویلی مہاراجہ رنجیت سنگھ، گردواڑہ روڑی سب، کلاک ٹاور، جین مندر سمیت دیگر تاریخی عمارات اور مقامات کی بحالی کے لیے اقدامات شروع کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے اجلاس میں موجود محکمہ اوقاف کے نمائندہ آفیسر کو بھی ہدایت کی کہ وہ تاریخی متروکہ عمارات اور مقامات کی بحالی کے لیے ضلعی اور ڈویژنل انتظامیہ کے ساتھ بھرپور تعاون کریں۔ ایک اور خبر شامل کرتے چلیں گوجرانوالہ سے، جہاں ڈپٹی کمشنر گوجرانوالہ دانش افضال کی زیر صدارت اجلاس میں اشیاء خورونوش کی نئی قیمتیں مقرر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ اشیاء خورونوش کی قیمتوں کا اثر نو تعین کیا گیا۔ آٹا، دالیں، چاول، چنے، گھی، گوشت اور سبزی پھل شامل ہیں۔ جن اشیاء خورونوش کی قیمتوں کا اثر نو تعین کیا گیا، جن میں آٹا، دالیں، چاول، چنے، گھی، گوشت اور سبزی پھل وغیرہ شامل ہیں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر گوجرانوالہ دانش افضال نے کہا کہ نئی قیمتوں کا تعین تاجر برادری، سول سوسائٹی کے نمائندوں کی مشاورت، اوپن ہول سیل مارکیٹ اور دیگر اضلاع میں رائج قیمتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے تاکہ ناجائز منافع خوری کی روک تھام یقینی بنا کر صارفین کو ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ ضلعی پرائس کنٹرول کمیٹی کی مقرر کردہ قیمتوں پر نفاذ اور ان پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا
تاجر برادری سلسلے میں ضلعی اور تحصیل انتظامیہ سے تعاون کرے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ناجائز منافع خوری قطعاً برداشت نہیں کی جائے گی۔ تاجر تنظیمیں اور تاجر رہنما کمیٹی کے فیصلوں کو نچلی سطح پر منتقل کریں اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ ریٹ لسٹیں نمایاں جگہ پر آویزاں کی جائیں۔ اجلاس میں ڈیو انڈسٹریز، تاجر رہنما اور دیگر شریک تھے۔ کیا آپ جانتے ہیں گوجرانوالہ کی پہچان کیا ہے؟ گزشتہ صدی کی داستان سناتا گیا